वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू करें अवैस तौहीद साहब से और सारा ज़मान साहिबा से, और हम उनसे बात करें अमेरिकन इलेक्शंस पे। अवैस साहब, ऑब्वियसली बहुत अहम सवाल पाकिस्तानी जो ऑडियंस है ख़ास तौर पे उसके लिए, हमने गाज़ा के ऊपर बहुत बहस पाकिस्तान में तो होती रही और हम तो यहाँ से अमेरिकन इलेक्शन को भी इस सारे जाविये से देख रहे थे। सर, मुसलमान वोट, अरब वोट, उसका कितना हम कह सकते हैं इस इलेक्शन पे असर पड़ा, या जो डेमोक्रेट पार्टी की हम कह सकते हैं डिफीट है, कोई रोल उसमें था, चाहे वो मिशिगन के हवाले से हो या ओवरऑल? अच्छा देखिए, इशू तो रहा है और ख़ास तौर पे मुस्लिम अमेरिकन के लिए इशू रहा है। अरब मुस्लिम जो मिशिगन के अंदर एक बड़ी तादाद में है, क्रिश्चियन लेबनीज़ भी वहाँ पे बड़ी तादाद में है, उन सब के तो आंगन का ये कहानी थी जो दर्द की या उसकी कि उनको वो डायरेक्टली रिलेट कर रहे थे। और दूसरी तरफ पाकिस्तानी अमेरिकन भी ये गज़ा के इशू को लेके काफ़ी वो कर रहे थे। लेकिन कल अब अमेरिकन लोकल चैनल्स को आप देखें तो आई हार्डली got to hear any mention of Gaza, ongoing Gaza war. So which actually reflects the fact कि इतना domestic issues इतना eclipse कर जाते हैं foreign issues को, जो कहीं ना कहीं narrative में होते हैं, और खुद उन्होंने फील किया डेमोक्रेटिक पार्टी ने कि ये एक बहुत बड़ा फैक्टर उनके शायद कैंपेन में या उनके नैरेटिव के अंदर एक हर्डल बनाएगा। आपको पता है कि प्राइमरीज के अंदर जो है 100,000 अनकमिटेड वोट पड़ा, फिर जिल स्टाइन को जो है काफ़ी सपोर्ट मिली, जो एक प्रो पैलेस्टीनियन मार्चेस या प्रो पीस प्रोटेस्ट डेमोन्स्ट्रेशन का हिस्सा रही हैं। ग्रीन पार्टी की उम्मीदवार थी सदारती इंतखाबात के अंदर। जो यंग वोटर्स थे वो भी कहीं ना कहीं एक मकबसे का शिकार थे। मुस्लिम वोटर्स की अगर हम बात करें तो मुझे ये लगता है कि गाजा का कॉन्फ्लिक्ट बिल्कुल है मिडल ईस्ट के अंदर। ज़ाहिर बात है डोनाल्ड ट्रंप तौजीहात के अंदर नहीं जाते, एक्सप्लेन नहीं करते, उन्होंने सिर्फ एक जुमला बोला कि जी हम पीस कर देंगे मिडल ईस्ट के अंदर। तो उसके उन्होंने सिर्फ ये कहा, और खुद जो मिस हैरिस हैं उन्होंने हल्का सा डिस्टेंस करने की कोशिश की जब वो सदारती उम्मीदवार विड्रॉ करने के बाद, बाइडेन के बाद जब वो आई डेमोक्रेटिक पार्टी की सदारती उम्मीदवार, उन्होंने डीएनसी के अंदर भी ये मेंशन किया था, अगर आपको याद हो कि जी ह्यूमन सफरिंग्स की या पैलेस्टीनियन सफरिंग का भी जिक्र किया था। लेकिन एक चीज जो मानने वाली बात है कि एक स्टेटेड पॉलिसी होती है, फॉरेन पॉलिसी, और उसके अंदर एक सीधा सीधा स्टांस है अमेरिका का कि जी इजराइल को दिफा करने का हक है। लेकिन साथ में डेमोक्रेटिक पार्टी ने कुछ अर्से के बाद से ही जंगबंदी के नैरेटिव किया। एंटोनी ब्लिंकन गए कतर खत्ते में गए, कतर और जो इजिप्ट है उन्होंने सालिसी करने की कोशिश की, लेकिन टस से मस नहीं हुए नेतन्याहू, जंगबंदी नहीं हो सकी। लेकिन कमिंग बैक अगेन टू योर क्वेश्चन कि क्या मुस्लिम वोटर्स के लिए ये बहुत बड़ी प्रायोरिटी थी, लेकिन मुस्लिम वोटर्स के लिए और भी प्रायोरिटीज थी, जैसे इकोनॉमी को लेके, इमिग्रेशन को लेके, और वो एक मकमसे का शिकार रहे हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी भी वो एक बड़ा इशू होगा। और रिपब्लिकन पार्टी और डेमोक्रेटिक पार्टी, आपको पता है कि ग्लोबल अफेयर्स पे आपकी नज़र है कि डोनाल्ड ट्रंप जब अपनी पहले टेन्योर के अंदर थे तो उन्होंने एम्बेसी जो है वो टेल अवीव से जेरूसलम कर दी थी। 1967 में जो सीज हुआ था इलाका या कैप्चर किया था गोलान हाइट्स का, उन्होंने वो रिकग्नाइज किया था। और इवन जो एक मुतनाज़े एक है नज़र में पैलेस्टीनियंस के, और उनका मुतालबा है कि जेरूसलम जो है वो उनका दारुल खिलाफ होना चाहिए, उसका भी जिक्र उन्होंने अपने इजराइल के दौरे में किया था। तो इसी तरीके से एक स्टेटेड पॉलिसी है, और डोनाल्ड ट्रंप जो है वो भी शायद बहुत बड़ी पॉलिसी में चेंज नहीं लेकर आ सके और ला सके, लेकिन जंगबंदी की कोशिश करेंगे क्योंकि उनका नैरेटिव ये है, आखिरी जुमला, कि उनका नैरेटिव ये है कि अरबों डॉलर जो आप गैर मुल्की जगहों में खर्च कर रहे हैं वो अमेरिका पे खर्च होना चाहिए, अमेरिका तरजीह होना चाहिए, फर्स्ट अमेरिका। सो जी सारा साहबा, यही सवाल, आई मीन ऑब्वियसली मिशिगन में हमने तब्दीली देखी। डू यू थिंक इट मेड अ डिफरेंस टू द हैरिस कैंपेन? बिकॉज ऑब्वियसली
ہم بہت ذکر کرتے ہیں یونیورسٹیز پہ بہت ہم نے احتجاج دیکھا اور اس کے اوپر جس قسم کا کریک ڈاؤن ہوا. ڈڈ دا ینگ ووٹر اسٹے اوے؟ لیٹس مسلم ووٹ اسائڈ. دیکھیں اس میں سب سے تو بڑی بات یہ ہے کہ جب پولنگ کا ڈیٹا ایک ہمارے سامنے آئے گا اور خاص طور پہ سرٹیفائڈ ڈیٹا جب سامنے آئے گا اور اس کو انالائز کیا جائے گا تو کلیئر پکچر جو ہے وہ تو تبھی ایمرج ہوگی. ایک ایگزٹ پول میں آج دیکھ رہی تھی, آئی بلیو واشنگٹن پوسٹ نے وہ چھاپا ہوا تھا, اور اس میں تھا کہ مشیگن میں ہیرس کو 35% ملا ووٹ, جتنا کہ کاؤنٹ ہو چکا ہوا تھا اس کا 35, اور ٹرمپ کو 61%. اور میرے خیال میں جب تک ٹائم کو بھی غالباً زیادہ ووٹ پڑا ادھر, اف آئی ایم ناٹ رانگ. سو مشیگن میں تو انہوں نے جو رزلٹ وہ دکھا رہے تھے اس وقت اس میں تھا کہ جی تھرڈ پارٹی کو فی الحال ہم نے فیکٹر ان نہیں کیا, تو ایک لمیٹڈ سی پکچر میرے سامنے ہے. آئی ووڈنٹ سے کہ دس از دی انٹائر پکچر. لیکن بات یہ ہے کہ جب آپ جاتے ہیں سوئنگ اسٹیٹس میں اور آپ نے وہاں ووٹر کو ٹارگیٹ کرنا ہے تو آپ بہت سی ڈفرینٹ سلیبز میں ووٹرس کو ڈیوائڈ کرتے ہیں. آپ جینڈر وائز بھی دیکھتے ہیں, ایجوکیشن وائز دیکھتے ہیں, ریس وائز دیکھتے ہیں, پھر آپ دیکھتے ہیں کہ ان کے ایشوز کیا کیا ہیں. سو عرب مسلمس کے لیے اور نان عرب بھی جو مسلمس ہیں ان کے لیے ہمیں پتہ ہے کہ یہ ایک امپورٹنٹ ایشو تھا. جوئش امریکنس کے لیے یہ ایک امپورٹنٹ ایشو تھا, اور اس کے اوپر لوگ ڈیوائڈڈ بھی اس لحاظ سے تھے کہ بائیڈن جنگ ختم نہیں کرا سکے, لیکن بائیڈن نے اور ان کی ایڈمنسٹریشن نے نیتنیاہو پہ پریشر بھی ڈالنا شروع کیا, اور جیسے ابھی اویس نے بھی ذکر کیا کہ جنگ بندی کی بھی بار بار بات کی. ہیرس نے بھی اپنے کیمپین ٹریل پہ یہی بات کی کہ جی اسرائیلی جو ہاسٹیجز ہیں ان کو بھی واپس آنا چاہیے, اور فار ٹو مینی پیلسٹینینز ہیو بین کلڈ. ٹرمپ نے کہا میں جنگ ختم کرا دوں گا, لیکن یہ واضح نہیں کیا کہ کیسے کرائیں گے. تو جب نیش گروپس میں آپ جاتے ہیں تو ایشوز جو ہیں وہ تھوڑے ویری ہوتے جاتے ہیں, لیکن بگ پکچر میں فورن پالیسی عام طور پہ ایشو نہیں ہوتی انلیس امریکہ کسی بڑی جنگ کا حصہ ہے. آپ کو یاد ہوگا, you don't think جیسے اویس صاحب نے بکا either we don't know yet or you think that it was not an important issue, overall election result پہ فرق نہیں پڑا. so it's a bit of both. it's a bit of both کیونکہ دیکھیں الیکشن ریزلٹس پہ فرق پڑتا ہے سوئنگ اسٹیٹس کے سوئنگ سے. ٹھیک ہے, کس سوئنگ اسٹیٹ نے کس بنیاد پہ سوئنگ کیا, یہ چیزیں پھر جب ہم ڈیٹا کو بریک ڈاؤن کریں گے تب پتہ لگے گا کتنی میٹر کی ہیں. اچھا اب وقت بہت کم ہے, so I'm going to ask جی اویس صاحب بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے, مجھے یہ بتائیں اویس صاحب, وقت بڑا کم ہے, اویس صاحب do you think Trump will be a different man this time around? ان کے جو فالوورز ہیں, چاہنے والے ہیں, اور جو دوسرے لوگ جنہوں نے نئے طریقے سے ووٹ دیا ہے, کیونکہ ایک بھاری مینڈیٹ ملا ہے اور سینٹ کے اندر بھی ریپبلکن کی برتری نظر آ رہی ہے, تو ان کو قانون سازی میں بھی بہت زیادہ آسانی ہوگی. تو مجھے لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ڈومیسٹک ایشوز پہ, اینٹی امیگریشن لاز پہ, ٹیرفس کے امپوز کرنے پہ, جو امپورٹس ہیں چائنا کے اس میں رکاوٹ یا اور دوسری جگہوں پہ, لیکن ایک بڑا جو فیصلہ ہوگا اس پہ تو وہ میرے خیال میں فارم رہیں گے. لیکن جو دوسری جانب جو یوکرین کی جنگ ہے وہ ایک بڑا مسئلہ ہوگا آنے والے وقتوں میں, کیونکہ نیٹو پہ نکتہ چینی کی ہوئی ہے, کرٹیسزم کی ہوئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے. فرسٹ ٹینیور کے اندر بھی انہوں نے کہا کہ نیٹو کے اراکین جو ممالک ہیں ان کا خرچہ امریکہ اپنے بوجھ پہ کیوں لے اربوں ڈالر کا, اور ابھی بھی انہوں نے اپنی کیمپین کے اندر کیا, اور یوکرین کی جنگ کا ماننا ہے ان کا کہ وہ فوراً بند کروا دیں گے, اور ان کے ساتھ پوٹن کے ساتھ بھی اپنے تعلقات کا ذکر کیا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ یورپی ممالک, ویسٹرن طاقتیں انکلوڈنگ ڈیموکریٹک پارٹی کے اس نیریٹو کو کافی دھچکا محسوس ہو سکتا ہے آنے والے وقتوں میں جب ڈونلڈ ٹرمپ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے جائیں گے. دوسری جانب جو آپ بات کر رہی تھی, سارا بات کر رہی تھی, دیکھیے جب سات سوئنگ اسٹیٹس کے اندر جارجیا, وسکانسن, نارتھ کیرولائنا اور پینسلوینیا اگر جیت گئے ڈونلڈ ٹرمپ, تو پھر میشیگن کی جو امپورٹنس ہے وہ کم رہ جاتی ہے. ایشو اہم مسلم امریکنز کے لیے غازہ کا یا مڈل ایسٹ کے اندر جو اس وقت آگ لگی ہوئی ہے یا شعلے بھڑک رہے ہیں, یہ چنگاریاں نظر آ رہی ہیں, ایران, سیریا, عراق تک, لیبنان میں جنگ جاری ہے, تو وہ ایشو کی اہمیت اپنی جگہ پہ. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ 4 اسٹیٹس کے بعد پھر میشیگن کے ووٹوں کی وہ امپورٹنس نہیں تھی جو الیکشن سے میں مانا جا رہا تھا کہ میشیگن شاید ڈیسائیڈنگ فیکٹر ہو.